سبحان اللہ. حال دل کس کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہمیں کیوں کسی کے در پہ جائیں, کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے کیوں میرے پاس آپ کے ہوتے ہوئے غم کیوں میرے پاس آئے آپ کے ہوتے ہوئے غم کیوں میرے پاس آئے آپ کے اپنا مرمنا اپنا جینا اب اسی چوکھٹ پہ ہے, اسی چوکھٹ پہ ہے اب کا سرکار جائے, اب کا سرکار جائے آپ کے اور حاصل کلام شیر نام شیر سی بھائی سی بھائی میں کیسے مان جاؤں شام کے بازار میں, میں کیسے مان جاؤں شام کے بازار شام کے کوئی رضا ہے یا